السلام علیکم دوستو، میں آپ کا میزبان سید ارشد رضا قادری۔ دوستو آج آپ کو چتوڑ گڑھ کی سب سے خوبصورت درگاہ جو مارکیٹ کے اندر بنی ہوئی ہیں، تو آئیے آپ کو درگاہ کی زیارت کرواتے ہیں۔ حضرت قاضی چلفی شاہ رحمۃ اللہ علیہ جو چتوڑ گڑھ کی شان ہے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو یہ درگاہ کے اندر کا منظر ہے، دیکھیے سبحان اللہ۔ سائے مصطفیٰ وہ علی کا بیٹا حسین ہے، جو ہوا نواسا ہے۔ مصطفیٰ وہ علی کا بیٹا حسین ہے جو۔ دوستو حضرت کا عرس 9 سے 13 سوال کو ہوتا ہے۔ رے شہ کربلا وہ حسین ہے، بی بی فاطمہ کا وہ لاڈلا، بی بی فاطمہ کا وہ لاڈلا، میرا بادشاہ وہ حسین ہے۔ میرا مولا مولا حسین ہے، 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 میرا مولا مولا حسین ہے۔ وہ بھی بندہ کتنا عجیب ہے جو کہے یزید بھی ٹھیک ہے، وہ بھی بندہ کتنا عجیب ہے جو کہے یزید بھی ٹھیک ہے۔ یا حسین بن یا یزید بن، یا حسین بن یا یزید بن، ایسے جھوٹ میں کیوں شریک ہے، کیوں دھوکا